बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद इकबाल। आज का एक टॉपिक है एजोस्पर्मिया के ऊपर। एजोस्पर्मिया क्या होता है? एजो कहते हैं ज़ीरो को, ज़ीरो। स्पर्मिया कहते हैं जिस्म के अंदर जो नफ्स है उसमें पड़े हुए जरासीम, मादा मनी को। तो मादा मनी या जरासीम का बिल्कुल ज़ीरो लेवल पे होना, इसे कहा जाता है एजोस्पर्मिया। अब पहले हम छोटी सी डिटेल के ऊपर जाएंगे कि स्पर्म बनते कहाँ पे हैं। एक आम ज़बान में कुछ लोगों की स्टडी ये होती है, या कुछ लोग अक्सर अल्फाज बोलते हैं हकीम मुँह से, इधर उधर के ऐसे बातें सुनते हैं कि हाँ भी तेरे गोडियाँ पानी ख़त्म हो गया है, इस वजह तो तेरे अंदर जरासीम ख़त्म हो गए ने, मतलब तेरे अंदर जरासीम बन नहीं रहा है, ठीक है ना, तेरी खुराक सही नहीं, जो भी ऐसा इस तरह के लेमन टर्म में होती हैं। असल जो वजह ये नहीं है, ये बहुत ही गलत कंसेप्ट है। जो ओरिजिनल है बात, वो असल बात ये है कि जो आपके अंदर पड़े हुए टेस्टीज होती हैं, जिसे गोलियां कहते हैं, इनके अंदर एक गुच्छा नुमा पड़ा होता है, ट्यूब्स का, नालियों का एक गुच्छा होता है, वो पड़ा होता है, वो ही बॉडी के अंदर स्पर्म बनाता है। उसके अलावा एक तो ये गुच्छा नालियों का पड़ा होता है जिसे सेमिनल वेजिकल का नाम दिया जाता है। ये आपके गोलियों के अंदर टेस्टीज में पड़ा होता है, ये स्पर्म बनाता है। दूसरी चीज़, नफ्स के इर्द गिर्द प्रोस्टेट ग्लैंड्स, जिसे आम जबान में एक आम बंदा गदूद के नाम से सुनता है, या गदूद का लफ्ज़ बोलता है, या गदूदों के लफ्ज़ को समझता है, उसके अंदर भी ये स्पर्म, ये जरासीम बनते हैं। तो ये दो चीज़ें हैं, एक सेमिनल वेजिकल, एक प्रोस्टेट या ग्लैंड्स जिसको गदूदों का नाम देते हैं, यहाँ से बनते हैं। पहली बात तो ये क्लियर कर लें कि ये दो चीज़ें ही सिर्फ बनाती हैं। अब दूसरी वजह, एजोस्पर्मिया या जरासीम का ना बनने से अक्सर 99% या 100% समझ लें, वो मर्द जिनको ये तकलीफ़ होती है, वो अपने दिमाग को पकड़ के बैठ जाते हैं कि हम जो है ना, अब अपने बच्चों को, मतलब हम अपनी मिसेस के साथ, अपने पार्टनर के साथ किसी तरह करने के लायक नहीं रहे, हम बच्चा पैदा करने की सलाहियत नहीं रखते, तो हम इस तरह प्रोसेस को कैसे कर सकते हैं। वो कभी हकीम की तरफ भागते हैं, कभी किसकी तरफ जाते हैं, कभी किसी तरफ जाते हैं, उसे असल में वजूहात का पता ही नहीं चल रहा होता कि उसने करना क्या है, या उसकी बीमारी की वजह क्या है, या असल में है क्या। ये तो प्रॉपर कंसेप्ट नहीं होता। बस उसे ये समझा दिया जाता है कि तेरे अंदर कुछ, मतलब ना, जरासीम है ही नहीं, आप बिल्कुल ही खाली हैं, आप बच्चा पैदा कर ही नहीं सकते। तो वो सारा वक्त इसी डिप्रेशन में, इसी टेंशन में रहता है। वो अपने आप को कभी भी ये नहीं समझता कि वो इस लायक है या नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको सही गाइड नहीं किया जाता। तो पहली बात है कि आप किसी अच्छे प्रोफेसर लेवल के बंदे से मिलें, या अच्छे डॉक्टर से रजू किया करें, उससे पूछा करें कि ये वजूहत है, वो आपको गाइडलाइन करे। कभी भी इस तरह अपने आप को डिप्रेस होकर इधर उधर के लोगों से ना बात करके पूछा करें, जो मज़ीद आपको डिप्रेशन की वजह बने। अब हम आते हैं इसकी वजूहत की तरफ। अब इसमें वजूहत क्या हैं? 3 वजूहत हैं। एक होती है प्री टेस्टिकुलर काज, जहाँ पे एक जरासीम बन रहे हैं गोलियों में, सेमिनल वेजिकल या गोलियों के अंदर पड़े हुए गुच्छे में जरासीम बन रहे हैं। इससे पहले क्या वजह है, या ये गोलियां जो टेस्टिकुलर है, ये क्या वजह बन सकती है, या इन गोलियों के बाद पोस्ट टेस्टिकुलर ये क्या वजूहत हो सकती है। प्री टेस्टिकुलर गोलियों से पहले, टेस्टिकुलर गोलियों के अंदर, और पोस्ट टेस्टिकुलर गोलियों के बाद। ये 3 एक वजूहत हैं। अब हम आते हैं प्री टेस्टिकुलर के ऊपर। प्री टेस्टिकुलर मीन टेस्टिकुलर गोलियों से पहले क्या ऐसी वजह होती है जो जरासीम बनने में रुकावट देती है। उनके अंदर सबसे पहली वजह दिमाग है। इस दिमाग के अंदर पड़े हुए हार्मोन होते हैं, सेल होते हैं, जो जिस्म के उस दिमाग से निकलते हैं और आके गोलियों के अंदर
اپنا کام ادا کرتے ہیں، وہ جراثیم بننے میں مدد کرتے ہیں۔ اب وہ ہارمون کیا رکاوٹ بن سکتے ہیں؟ کچھ ایسی وجوہات جس میں وہ ہارمون، دماغ کے اندر کوئی ایسی بیماری جس میں ہارمون بن ہی نہیں سکے، یا ہارمون آنے میں رکاوٹ بن رہے تھے، یا پھر کچھ بیمار لوگوں کو جیسے دماغ کا کینسر ہو جاتا ہے، پچوٹری گلینڈ کا کینسر ہو جاتا ہے، پچوٹری گلینڈ کی گروتھ نہیں ہو پاتی، رکاوٹ بن جاتی ہے۔ وہاں سے جب آپ کے ہارمون نکل ہی نہیں سکیں گے، وہاں سے آ ہی نہیں سکیں گے، تو آپ کے اندر پڑی ہوئی گولیاں کوئی کام نہیں کر سکتی، وہ بالکل فری پڑی ہوئی ہیں، فارغ پڑی ہوئی ہیں۔ دوسری وجوہات ٹیسٹیکولر۔ اب ٹیسٹیکولر میں وجوہات کیا ہوتی ہے کہ ٹیسٹیز کے اندر اپنی وجوہات، ٹیسٹیز صحیح طریقے سے میچور نہیں ہو سکے، صحیح طریقے سے بن نہیں سکے، یا ٹیسٹیز جیسے جہاں پہ ایک نالی ہوتی ہے جسے عام زبان میں ہرنیا کے لفظ سنتے ہیں لوگ، وہاں پہ یہ ٹیسٹیز اس نالی میں آ کے رکاوٹ بن جاتے ہیں، یا ٹیسٹیز جہاں گردوں کے لیول سے نکلنے لگتے ہیں وہاں پہ ہی رک جاتے ہیں، تو وہ رکاوٹ بن جاتے ہیں، وہ نہیں بنا سکتے۔ یا پھر کچھ انفیکشنز ہوتی ہیں، جیسا کہ وائرل انفیکشن ہے۔ وائرل انفیکشن میں کیا ہوتا ہے کہ ممپس ایک انفیکشن ہے، کن پڑے جسے ہم زبان میں کہتے ہیں، یہ کن پڑے ایک بہت بڑا رول ادا کرتے ہیں سپرم کے اندر اس چیزوں کو نہ بننے میں۔ سپرم بہت کم مقدار میں، جیسا کہ اگر یہ بہت زیادہ مقدار میں ممپس کے اندر انفیکشن ہو جائے، کن پڑے زیادہ انفیکٹڈ ہو جائیں، ان کے جراثیم بہت زیادہ بن جائے کن پڑے کے، وہ کیا کرتے ہیں، وہ جا کے اس گولیوں کے اندر رکاوٹ بنتے ہیں سپرم بنانے میں۔ یہ ایک وائرل انفیکشن ہوتی ہے۔ اسی طرح کی بہت ساری وائرل انفیکشن اور بھی ہیں جو جراثیم کے اندر بہت بڑی رکاوٹ بنتے ہیں۔ اسی طرح کوئی انجری ہو گئی ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، کوئی زخم اس طرح کا ہو گیا ہے انجری کے بعد، وہ رکاوٹ بن جاتا ہے۔ یا کچھ ایکس رے کی روشنی ہو گئی، سی ٹی اسکین کی روشنی ہوگی، یہ بھی ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہوتا ہے بننے میں۔ یا کچھ موروثی وجوہات، جیسا کہ مطلب نا شیمیل ہو گئے، جسے عام زبان میں خسرے کا لفظ دیا جاتا ہے، شیمیل، ان کے اندر جو ہے نا سپرم جینیٹک لیول پہ اس طرح کی مقدار میں جراثیم بالکل ہی مردہ قسم کے ہوتے ہیں، کوئی بنا ہی نہیں سکتے۔ یہ ہوتی ہے ٹیسٹیکولر میں۔ اب آتی ہے پوسٹ ٹیسٹیکولر کاز۔ اب ہارمون بھی کام کر رہے ہیں، گولیاں بھی بنا رہی ہیں جراثیم، اب جراثیم آگے نہیں جا رہے، وہ مرد آ کے مطلب نا کمپلین کرتا ہے کہ میں زور لگا لگا تھک جاتا ہوں، مجھے درد ہوتی ہے، لیکن جراثیم نہیں آ پاتے۔ تو جو ٹیوب گولیوں سے نفس کی طرف جراثیم کو جس نے لانا ہوتا ہے وہ بلاک ہو گئی ہو، شروعات میں بائی برتھ بچپن میں ہی بند ہو گئی ہو، یا کوئی رسولی کوئی کینسر کی طرح کی بیماری بن گئی ہو جس سے وہ رکاوٹ آ رہی ہو، تو وہ وجوہات بنتی ہے اس کے اندر پوسٹ ٹیسٹیکولر۔ اب ہم اس کا علاج کیسے کریں گے؟ یہ تو وجوہات تھی، اب علاج کیا ہے؟ پہلے تو ہم نے 3 چیزوں کو دماغ کے اندر، اگر ہارمون نہیں آ رہے ہم ہارمون کو دیکھیں گے، اس کی سٹڈی کی طرف جائیں گے۔ اگر ہارمون آ رہے ہیں تو ہم جائیں گے سٹڈی کے اوپر، جو ٹیسٹیز کی ہے اس کے اندر کوئی رکاوٹ، جراثیم ہے، کوئی وائرل ہے، کوئی انفیکشن ہو گئی، کچھ بھی ہو گیا، اس کو ٹھیک کریں گے تو ایزوسپرمیا ٹھیک ہو جائے گا، ہارمون ٹھیک کریں گے، ایزوسپرمیا ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر رکاوٹ بن رہی ہے نالی میں، نالی بلاک ہو گیا تو نالی کو کھولیں گے، نالی ٹھیک ہو جائے گی، تو ایزوسپرمیا ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر ایزوسپرمیا عارضی ہے تو ان کے ذریعے ٹھیک ہو سکتے ہیں، اگر ایزوسپرمیا مکمل ہے، بالکل ہی تینوں وجوہات کی وجہ سے بھی ختم ہو چکے ہیں سیل، تو ہم پھر بائیوپسی کے ذریعے جراثیم لے کے آئی وی ایف کا پروسیس کر سکتے ہیں۔ یہ بھی پاسبل ہے لائف میں، زندگی میں امپاسبل کوئی چیز نہیں ہے، ناممکن کوئی چیز نہیں ہے سوائے موت کے۔ اور اچھی خوراک، اچھی ایکسرسائز، سی ٹی اسکین یا ان طرح کی شعاؤں سے بچ کے، اور کچھ اضافی جو میڈیسن جو ان چیزوں کو کم کراتے ان سے بھی بچا جائے، تو آپ اپنے ایزوسپرمیا سے بچ سکتے ہیں، اپنے علاج کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔